सामीन, करबला कोई कहानी नहीं है, कोई किस्सा नहीं है जो हर साल सुनाया जाएगा। करबला हक को बातिल के दरमियान आखिरी लकीर है। मगर सवाल यह है कि क्या खतरा यजीद के वजूद से है या फिर यजीदी सोच से। आज दुश्मन तलवार से नहीं बल्कि मिंबर, अकायद और फिक्र के रास्ते से हमलावर है। दुश्मन जानता है कि अगर मिंबर बदल गया तो नस्लें बदल जाएंगी। उम्मा ग्लोबल कॉन्फ्रेंस जो कराची में मुनक्किद की जा रही है, इसके सारे हकायक इसी चैनल पर। चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को आखिर तक देखें। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़िज़ सामिन और नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। जैसा कि आप जानते हैं कि आज हमारा मौज़ू गुफ्तगू है कि क्या हम मिंबर रसूल, मिंबर हुसैन बचा रहे हैं या फिर उजाड़ रहे हैं। इंशाअल्लाह कुरान और अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की तालीमात के हवाले से तमाम हकायक आप लोगों के सामने बयान किए जाएंगे। मुअज़्ज़िज़ बहनों और भाइयों से गुजारिश करूंगा कि वीडियो को आखिर तक देखिएगा। मेरे नौजवान दोस्तों, जब दुश्मन इस्लाम को जंग के मैदान में शिकस्त नहीं दे सका तो उसने क्या किया? उसने अंदर से तहरीफ का रास्ता अपनाया। बनु उमय्या ने हदीसें घड़ने की फैक्ट्रियां लगाई। बनु अब्बास ने क्या किया? अहले बैत अलैहिमुस्सलाम और उनके मानने वालों पर जुल्म सितम के पहाड़ तोड़ दिए। और आलमी इस्तकबार क्या करता है? आलमी इस्तकबार फिरका वारियत को हवा देता है। क्या आज हमारा मिंबर महफूज है? क्या हर आवाज जो बुलंद की जाती है लब्बैक या हुसैना के नाम से, क्या वो आवाज असली है या नकली है? मेरे नौजवान दोस्तों, आवाजें तो बहुत बुलंद हैं। अब एक मोमिन कौन सी आवाज पे लब्बैक कहे? ये बसीरत होनी चाहिए, ये शऊर होना चाहिए। आज इमामें बेचे जा रहे हैं, आज अबाएं बेची जा रही हैं, आज कबाएं बेची जा रही हैं, आज कुरान बेचा जा रहा है, आज दीन बेचा जा रहा है, आज आवाजें बेची जा रही हैं। कराची के अंदर जो उम्मा ग्लोबल कॉन्फ्रेंस का इनाकाद किया जा रहा है, क्या वो इस्लाम की बका के लिए किया जा रहा है या फिर दीन बेचने के लिए? मेरे नौजवान दोस्तों, मौला अली अलैहिस्सलाम नहजुल बलागा में फरमाते हैं, मेरा जुमला याद रखिएगा। अमीर कायनात फरमाते हैं, मा अक्सरल इबरा व अकल्लल एतबारी। अमीर कायनात फरमाते हैं, इबरतें तो बहुत ज्यादा हैं मगर अफसोस इन इबरतों से सबक हासिल करने वाले बहुत कम हैं। मुअज़्ज़िज़ सामीन, परवरदिगार आलम सूरह हुजरात में इरशाद फरमाता है, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन जाअकुम फासिकुन बिनबइन फतबय्यनु। परवरदिगार आलम इरशाद फरमाता है कि ऐ ईमान वालो, जब भी कोई फासिक खबर लेकर आए तो पहले तहकीक किया करो। यानी हर दावा हक नहीं है, हर खतीब मोतबर नहीं है, हर नारा हुसैनी नहीं है। अल्लामा टैटू साहब, हम जानते हैं कि किसने आपको पाल पोस के बड़ा किया है, कौन आपको फंडिंग करता है। टैटू साहब, सबसे पहले अपने 6 फीट के कद में इस्लाम को नाफिज करें। आप कब से इस्लाम के खैर खा हो गए? आप तबलीग करने पाकिस्तान क्यों आते हैं? अफ्रीका जाए ना, वहां सबसे ज्यादा जरूरत है तबलीग की। मेरे नौजवान दोस्तों, हमारे मिंबर से शिरकिया अकायद का प्रचार किया जाता है। कौन करता है, किसके थ्रू करता है, हम सब जानते हैं। ये ना अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की तालीमात हैं और ना ही कुरान की तालीमात हैं। मेरे छठे इमाम जाफर सदक अलैहिस्सलाम काफी में इरशाद फरमाते हैं। क्या फरमाते हैं? मेरे इमाम फरमाते हैं, कूनू लना ज़ैनन वला तकूनू अलैना शैनन। मेरे छठे इमाम फरमाते हैं कि हमारे लिए बायसे जीनत बनो, बायसे नंगोआर न बनो। मुअज़्ज़िज़ सामीन, तारीख के सफ़ों को पलट कर देखें। हमेशा बड़ी बड़ी ताकतें, इस्तेमारी ताकतें क्या करती हैं? मजहबी मराकिज को हदफ बनाती हैं। बड़े बड़े उलमा को खरीदा जाता है, जाकिरीन को खरीदा जाता है, मदारिस को खरीदा जाता है। क्यों?
تاکہ نسلیں برباد کی جا سکیں۔ اگر آپ نے کسی بھی قوم کی نسلیں برباد کرنی ہیں تو اس کا بہترین ذریعہ مذہب ہے۔ ہر انسان مذہب کے نام پر لڑ جائے گا، مر جائے گا، مگر مذہب پر عمل کرتا ہوا نظر نہیں آئے گا۔ شیعت کا منبر آج کن کے قبضے میں ہے پوری دنیا جانتی ہے۔ میرے نوجوان دوستو، بڑے افسوس کا مقام ہے، ہر سال بعد برطانیہ والوں کو اسلام کی فکر پڑ جاتی ہے اور پھر وہ علامہ ٹیٹو جیسے اپنے لوگ فنڈنگ کر کے پاکستان کے اندر بھیجتے ہیں، یہاں بولیاں لگتی ہیں۔ اب یہ کراچی کے اندر محفل سجائی جا رہی ہے، بڑے بڑے بانیان کو خریدا جائے گا، بڑے بڑے امام خریدے جائیں گے، بڑے بڑے ذاکرین خریدے جائیں گے۔ کیوں؟ کیونکہ محرم آنے والا ہے۔ خدا کے لیے اے میرے نوجوانوں، صاحب بصیرت بنے۔ نوجوان دوستو، سوال یہ نہیں ہے کہ یہ کانفرنس کون کروا رہا ہے، بلکہ اصل سوال یہ ہے، کیا اس کانفرنس کے اندر قرآن اور اہل بیت علیہ السلام کی تعلیمات کے حوالے سے بات ہوگی یا پھر جذباتی باتیں ہوں گی؟ کیا اسلام کو مضبوط کیا جائے گا یا پھر شخصیات کو مضبوط کیا جائے گا؟ ایسی محفلوں کے اندر شخصیات کو مضبوط کیا جاتا ہے تاکہ پھر وہ آگے کاروائی ڈالے۔ پہلے بھی عرض کر چکا ہوں، محرم آنے سے پہلے ممبر خریدے جائیں گے۔ جیسے سامعین، ممبر حسین کوئی عموی سیاست کی جگہ نہیں ہے، کاروبار نہیں ہے، جذباتی تھیٹر نہیں ہے، یہ وہ جگہ ہے جہاں مزاحمت سکھائی جاتی ہے، حق بلند ہوتا ہے، باطل کو بے نقاب کیا جاتا ہے اور ضمیروں کو زندہ کیا جاتا ہے۔ کیا آپ میرے امام حسین علیہ السلام کا وہ جملہ بھول گئے؟ جب آپ مدینے سے نکلے تو آپ نے ایک جملہ فرمایا کہ میرا خروج کربلا کی طرف نہ ہی فساد پھیلانا ہے، نہ ہی ظلم کرنا ہے، بلکہ میں صرف اور صرف اپنے نانا کی امت کی اصلاح کے لیے نکل رہا ہوں۔ آپ کون سا رنگ دے رہے ہیں بھائی؟ آپ منبر کو کس طرف لے کے جا رہے ہیں؟ جب بانی مزاحمت نے، جب بانی کربلا نے فرما دیا کہ میرا مقصد نانا کی امت کی اصلاح ہے، تو اب جو بھی اس منبر سے فساد پھیلائے گا، ظلم پھیلائے گا، انتشار پھیلائے گا، فرقہ واریت پھیلائے گا، وہ حسینی نہیں ہوگا، یزیدی ہوگا۔ نوجوان دوستو، آج فیصلے تلوار سے نہیں ہو رہے بلکہ سوچ اور فکر سے ہوتے ہیں۔ ہم نے تحقیق کرنا چھوڑ دیا، سوال کرنا چھوڑ دیا، شخصیت پرستی اپنا لی، قرآن سے دور ہو گئے۔ اس کا نتیجہ کیا نکلا کہ آج جہلا تعلیم دیتے ہیں، دین سکھاتے ہیں۔ قرآن کا واضح حکم، کیا قرآن نے آپ کو خبردار نہیں کیا؟ یہ حکم مومنین کے لیے ہے کہ جب بھی کوئی فاسق خبر لے کر آئے تو پہلے تحقیق کریں۔ آپ پھر کیسے جہلا کی باتوں پر سر ہلاتے ہیں، واہ واہ کرتے ہیں، نعرے لگاتے ہیں؟ میرے نوجوان دوستو، خدا کے لیے ہوش کے ناخن لیں، قرآن سے وابستہ ہو جائیں۔ قرآن کبھی بھی آپ کو گمراہ نہیں کرے گا۔ تو میرے نوجوان دوستو، دشمن جان چکا ہے کہ اگر آج ان کا منبر ہمارے قبضے میں آ گیا، جو کہ 90% آ چکا ہے، 10% رہتا ہے، اگر آج ان کا منبر ہمارے پاس آ گیا تو ان کی نسلیں تباہ و برباد ہو جائیں گی۔ میرے نوجوان دوستو، کربلا کوئی قصہ کہانی نہیں ہے کہ ہر سال سنتے رہیں سنتے رہیں سنتے رہیں اور پھر سو جائیں۔ 10 دن محرم کی کربلا سنیں اور پھر سو جائیں۔ دیکھیے، کربلا نظریہ ہے، کربلا مقصد ہے، کربلا فکر ہے، کربلا مزاحمت ہے، کربلا قربانی ہے، کربلا شہادت ہے۔ میرے نوجوان دوستو، میں بار بار آپ لوگوں سے یہ درخواست کر رہا ہوں، خدا کے لیے
ان رسموں سے نکلیں، رواجوں سے نکلیں کہ ہم نے صرف 10 دن امام حسین علیہ السلام کی عزاداری کرنی ہے۔ یہ ہم کاہے کے عزادار ہیں؟ ہمیں امام حسین علیہ السلام کی مصائب تو یاد ہیں، مگر امام حسین علیہ السلام کی قربانی کا مقصد یاد نہیں ہے۔ تو میرے نوجوان دوستو، دیکھیے، کیا ہم صرف کربلا برپا کر رہے ہیں؟ ہم ممبر سے کیا سن رہے ہیں؟ ممبر پہ کیا بیان کیا جاتا ہے؟ آج مجھے امام موسیٰ صدر، بہت بڑی انقلابی شخصیت، ان کا ایک جملہ یاد آ رہا ہے۔ وہ فرمایا کرتے تھے، عربی کے اندر امام بارگاہ کو حسینیہ کہا جاتا ہے، وہ فرمایا کرتے تھے کہ میں ایسے حسینیے کو حسینیہ نہیں مانتا کہ جس میں 10 دن عزاداری بھی ہو اور 10 دنوں کے بعد وہاں سے انقلابی جوان نہ نکلے۔ تو میرے نوجوان دوستو، خدا کے لیے کربلا کے مقصد کو سمجھے، علامہ ٹیٹو جیسی سرکار کی مقصد کو سمجھے۔ یہ لوگ دشمنان اسلام کا سب سے بڑا بازو ہیں، یہ لوگ اسلام کے خیر خواہ نہیں ہیں، سب سے بڑے دشمن ہیں۔ میرے نوجوان دوستو، یہ تھا میرا آج کا پیغام، یہ تھا میرا آج کا میسج۔ مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں کو یہ پیغام ضرور پسند آئے گا۔ اگر پسند آتا ہے تو اس پیغام کو لائک بھی کریں، شیئر بھی کریں اور چینل کو لازمی سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔